سنجیدہ یا معمولی، آپ کے معمولات لاکھوں لوگوں کے لیے شرعی اور قانونی حیثیت اختیار کر گئے، جس پر وہ عمل پیرا ہیں۔ تاریخ کی کسی بھی عظیم ترین شخصیت کی اس حد تک اتباع نہیں کی گئی جتنی ان کی گئی۔ عیسائیت کی بنیاد رکھنے والا اپنے ماننے والوں کی عام زندگی پر حکمرانی نہ کر سکا۔ مزید برآں، یہ حقیقت ہے کہ کسی بھی مذہب کے بانی نے لوگوں کی زندگی کو اتنا متاثر نہیں کیا جتنا کہ مسلمانوں کے نبی نے کیا۔ ڈی جی ہوگارتھ، عربیہ۔